عالمی شہرت یافتہ گلوکار عاطف اسلم کے گھر ایک بار پھر ننھے مہمان کی آمد ہوئی ہیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں۔ عاطف اسلم نے گزشتہ روز سوشل میڈیا پر اپنے چاہنے والوں کے ساتھ خوشخبری شیئر کرتے ہوئے کہا کہ الحمدللہ ہمارے گھر ننھے مہمان کی آمد ہوئی ہیں۔ عاطف اسلم نے اپنے بچے کی تصویر شیئر کرتے ہوئے کہا کہ ماں اور بچہ دونوں صحت مند اور ٹھیک ہیں، ہمیں ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھے اور ماشاءاللہ کہنا نہ بھولیے۔ تاہم عاطف اسلم نے یہ نہیں بتایا کہ ان کے گھر بیٹی کی پیدائش ہوئی ہے یا بیٹی کی، اور نہ ہی بچے کا نام لوگوں کے ساتھ شیئر کیا۔ سوشل میڈیا پر عاطف اسلم کو دوبارہ والد بننے پر مبارکباد دینے کا سلسلہ جاری ہے۔ واضح رہے کہ اس سے قبل بھی عاطف اسلم اور سارا بروانہ والدین کے عہدے پر فائز ہو چکے ہیں۔ دونوں کا ایک بچہ 5 سال کا بیٹا ہے جس کا نام احد عاطف ہیں۔